अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम दिन भर में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी मेज़बान माहम जाहिद और मैं हूँ इमरान सदाउल्लाह। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करेंगे शहर कायद कराची में पटाखों के गोदाम में आतिशज़दगी की। तो शहर कायद कराची के दिल एम ए जिना रोड पर धमाके से आग भड़क उठी है, जिससे 24 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। ये वाक़या सदर के ताज कॉम्प्लेक्स के करीब पटाखों के गोदाम में पेश आया है। शदीद धमाके की आवाज़ जो है वो दूर दूर तक सुनी गई। धमाकों के से आसपास की इमारतों के शीशे भी टूट गए। रेस्क्यू 1122 और फायर ब्रिगेड की गाड़ियाँ भी मौके पर पहुँच कर आग बुझाने में इस वक्त मसरूफ़ हैं। ताज़ा तरीन सूरत हाल जान लेते हैं। इबाद उस्मानी ने हमें ज्वाइन किया, जो कि इस वक्त मौके पर मौजूद हैं। इबाद, बताइएगा आग लगने की क्या वजूहात हैं, इस वक्त सूरत हाल क्या है वहाँ पर? जी बिल्कुल, देखिए इस वक्त जो सूरत हाल है वो रेस्क्यू के अमल की है क्योंकि इस बारूदी धमाके के बाद जो है वो जो आग लगी थी अतराफ में दुकानों में और इस बिल्डिंग के अतराफ में जो लगी थी आग, उसको काबू पाने की जो है वो कोशिश की जा रही है। फायर ब्रिगेड की तकरीबन 8 गाड़ियां इस वक्त फायर फाइटर के साथ मौजूद हैं जो आग पर काबू पाने की कोशिश कर रही हैं। अब से कुछ देर कबल राजा उमर खत्ताब DSP सिटी डी यहाँ पर पहुंचे थे और उनकी जानिब से ये बताया जा रहा है कि अंदर जो सूरत हाल है उससे मालूम होता है कि यहाँ पर टनों के हिसाब से बारूद मौजूद होगा, तभी ये इतनी जोरदार ये धमाका हुआ है जो कई किलोमीटर दूर तक के जो है वो सुना गया है। 50 किलोग्राम सिर्फ उन लोगों को जो लाइसेंस हासिल करते हैं पटाखे बनाने का, उनको जो है वो अलाउ किया जाता है। लेकिन यहाँ पर जो बारूदी सिचुएशन देखी गई है, CTD की जानिब से ये बताया जा रहा है कि यहाँ पर टनों के हिसाब से बारूदी मवाद मौजूद होता है। पटाखे जो नॉर्मली जो है वो लफ्ज इस्तेमाल किया जाता है, ये कहना है राजा उमर खत्ताब का कि नॉर्मली हम ये कहते हैं कि पटाखों के लिए जो है उसका मवाद था, लेकिन ऐसा नहीं था। इसको भी एक्सक्लूसिव, इसको भी बारूद ही जो है वो कंसीडर किया जाता है और तकरीबन ये 1000 किलो से ज्यादा यहाँ पर मौजूद था। और ये भी देखा जा रहा है कि इस रेस्क्यू के अमल के दौरान तकरीबन 2.5 से 3 घंटे के दौरान वक्फे से अंदर से पटाखों की जो है वो आवाजें आ रही हैं। इस जगह को काफी सेंसिटिव करार देने के बाद जो एम ए जिना रोड है जो गुरु मंदिर से जा रहा होता है सदर की जानिब, इस रोड को जो है वो मेन रोड को एक जानिब बंद कर दिया गया है, जबकि अच्छा, ये बात जैसे कि आप बता रहे हैं रोड को बंद कर दिया गया है, अभी की सिचुएशन क्या है? गोदाम में अभी भी लोग मौजूद हैं या तमाम अफराद बाहर निकाल लिए गए हैं? और कितने लोगों को रेस्क्यू किया गया है? जानी नुकसान कितना हुआ है? देखिए, जानी नुकसान अब तक का जो है वो 27 से ज़्यादा अफराद जो है मुख्तलिफ अस्पतालों में लाए गए हैं। जो डॉक्टर समिया एडिशनल पुलिस सर्जन है उनकी जानिब से बताया जा रहा है कि 4 अफराद शदीद ज़ख्मी बताए जा रहे हैं, उनकी हालत तशवीशनाक है। अब जबकि जो दीगर अफराद हैं उनको तिब्बी इमदाद दी जा रही है, ख़तरे से बाहर बताई जा रही है उनकी हालतें। इस वक्त जो है वो अंदर बिल्डिंग के तो कोई भी मौजूद नहीं है क्योंकि उस धमाके के बाद जो बिल्डिंग के अंदर मौजूद था उनको फौरी तौर पर बाहर निकाल लिया गया था। जो अतराफ में मौजूद थे वो जो है वो जख्मी होकर गिर गए थे, उनको रेस्क्यू का अमल यहां से मुकम्मल करने के बाद अस्पताल रवाना कर दिया गया था। बाहर जो मौजूद गाड़ियां थी वो जो है वो काफी नुकसान पहुंचा उन गाड़ियों को, मोटरसाइकिलों को, और जो यहां से गुजर रहे थे उन लोगों को काफी मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। ये टोटल 27 अफराद हैं जो इस धमाके के बाद जख्मी हुए हैं। अभी भी अंदर जो है वो बिल्डिंग के आग लगी हुई है, कारखाने और अतराफ में मौजूद है जो मेडिकल है और दीगर चीजें वहां मौजूद थी वो जलकर खाकसर हुई हैं। अतराफ की दुकानों को जो काफी नुकसान पहुंचा और धमाके के बाद जितने लोग वहां पर मौजूद थे उनको यहां से निकाल लिया गया था। साथ ही साथ मैं आपको बताना चलूं, इस धमाके के बाद बराबर में ही एक स्कूल है, गर्ल्स स्कूल है, बच्चों का ये स्कूल है। और ये देखा गया कि अगर यहां पर आज आम तातील नहीं होती और बच्चे यहां पर मौजूद होते तो जानी नुकसान बढ़ सकता था, क्योंकि इस धमाके के बाद जो अगबी दीवार है इस स्कूल की उसको भी शदीद नुकसान पहुंचा है और वहां पर भी लोग जो है वो जख्मी बताए जा रहे हैं कि वहां से भी लोगों को रेस्क्यू किया गया है। इस वक्त जो है वो यहाँ पर बम डिस्पोजल स्क्वाड, CTD पुलिस, रेंजर्स के लोग यहाँ पर मौजूद हैं जो तफ्तीश कर रहे हैं कि आया ये धमाका खेज मवाद यहाँ पर लाया कैसे गया, इनको अलाउ किस तरह किया गया, इस पे तफ्तीश का राजा उमर खत्ताब। ये भी बताइएगा ये गोदाम है किसका, इसका मालिक कौन है, कितने लोग यहाँ पर काम करते थे? और जैसे कि आप खुद भी बता रहे हैं कि पता ही चला है कि कुछ गैर कानूनी तरीके से ये गोदाम जो है ऑपरेट हो रहा था, तो किसी को भी पता नहीं चला। इर्द गिर्द में हम देख रहे हैं इतनी दुकानें भी मौजूद हैं, लोग भी यहाँ पर, काफ़ी रशी एरिया भी ये है, तो ये कैसे सारा सिस्टम चल रहा था यहाँ पर?
देखिए सिस्टम जो है ना सिंध के अंदर हर तरीके का ही चल रहा है और ये सिस्टम पटाखों के अंदर भी चल रहा है क्योंकि एम जिना रोड अगर हम बात करें तो कारोबारी एरिया है और ये अतराफ में मौजूद स्कूल हैं, मेडिकल है और दीगर सेंसिटिव ऐसी चीज़ें हैं जहां पर इस तरह की कारखाने नहीं बनाने चाहिए अकॉर्डिंग टू SOP, लेकिन ये यहाँ पर बने हुए थे। ना सिर्फ ये अभी बना है बल्कि इससे पहले भी यहाँ पर छापे पड़ते रहे हैं, यहाँ पर गिरफ्तारियाँ भी होती रही हैं और यहाँ पर आग लगने के बाद भी काफ़ी एक्शन लिए गए हैं, लेकिन ये चलता रहा क्योंकि सिस्टम एक सिंध का एक अलग है, रूल्स रेगुलेशंस अलग हैं और सिस्टम अलग है। सिस्टम के तहत यहाँ पे जो है वो कारखाने चलाए जा रहे थे। इतनी सख्त SOPs के बावजूद खुद राजा उमर खत्ताब के बावजूद भी गैर कानूनी तामीरात होती हैं, फिर इस तरह के वाक़यात होते हैं। इबाद उस्मानी हमारे साथ मौजूद थे और हम देख रहे हैं कि कराची में जब भी इस तरह के वाक़यात होते हैं, इन्वेस्टिगेशन होती है तो पता चलता है इमारत ही गैर कानूनी थी। तो क्या इस हवाले से कोई नोटिस नहीं लिया जाता? इंतज़ामिया वैसे तो बहुत दावे करती है कि हम बहुत एक्टिव हैं, बहुत मुतहरिक हैं, बहुत काम कर रहे हैं, लेकिन कोई भी ऐसी नागहानी सूरत हाल होती है तो रिजल्ट यही निकलता है कि वो जी इमारत या तो गैर कानूनी थी, हादसे का इंतजार किया जाता है, उसके बाद पता चलता है ये तो यहाँ पे गोदाम था और वो गैर कानूनी तौर पर भी देखा जा रहा था। और हम देख रहे हैं कि बिल्कुल एक तिजारती मरकज़ है जहाँ पर ये बीच के अंदर ये यहाँ पे गोदाम भी मौजूद है। बहरहाल अभी हुकूमत को तो पता लग गया, देखना होगा कि इस तरह के कौन से मजीद गोदाम ऐसे हैं जो कि इस इलाके में मौजूद हैं। प्रोग्राम में आगे बढ़ते हैं, दीगर मौज़ूआत की बात करते हैं। तो दुनिया में पाकिस्तान की कामयाब डिप्लोमेसी और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की क़यादत की जो है वो तारीफ़ की जा रही है। अमरीकी अखबार वाशिंगटन पोस्ट ने अपनी रिपोर्ट में लिखा है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की कामयाब हिकमत अमली ने पाक अमरीका ताल्लुकात को नई बुलंदियों पर पहुंचा दिया है। रिपोर्ट के मुताबिक आसिम मुनीर का हालिया दौरा अमरीका पाक अमरीका ताल्लुकात में एक नई जहद की अलामत है। अमरीका ने इंसदादी दहशत गर्दी के इक़दामात पर पाकिस्तान की तारीफ की है और BLA को आलमी दहशत गर्द तंजीम करार देने का सहरा भी पाकिस्तान की डिप्लोमेसी के सर आता है। बिल्कुल जी, इस पर बात करेंगे हम। माहिर कौमी सलामती उमूर सैयद मोहम्मद अली साहब ने भी हमें ज्वाइन कर लिया है। सैयद मोहम्मद अली साहब, एक अरसे के बाद हम देख रहे हैं कि पहले तो एक अस्करी रिलेशनशिप अमेरिका और पाकिस्तान का था भी और इस पर बात भी काफ़ी होती रही है, उतार चढ़ाव भी आता रहा। अब एक डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप भी हम देख रहे हैं और तिजारती डील की बातें हुई हैं, डील में भी हमें काफ़ी इसका बेनिफिट मिला है। इसके साथ साथ पूरी दुनिया में इस चीज़ की एक्नॉलेजमेंट हो रही है। ये पाकिस्तान के इंप्रेशन को आप पूरी दुनिया में किस तरह से देख रहे हैं इस पर्सपेक्टिव में? मैं समझता हूँ जनाब कि ना सिर्फ पाकिस्तान का जो परसेप्शन है, पाकिस्तान का जो इमेज है, वो दुनिया में एक बहुत उसमें नुमाया तब्दीली आई है। एक बहुत ताकतवर, मुस्तहकम, ज़िम्मेदार रियासत के तौर पे पाकिस्तान को अब देखा जाता है। बल्कि मैं ये कहना चाहूँगा कि फ़ील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की जो मिलिट्री डिप्लोमेसी है, ख़ास तौर पे अमेरिका की सियासी और फ़ौजी क़यादत के हवाले से, उसके 3 बहुत अहम और तारीख साज असरात नुमाया हुए हैं इस खित्ते में। पहली बात तो ये है कि अमेरिका, आप जानते हैं कि तकरीबन 25 साल से भारत को वो चीन के ख़िलाफ़ अपना हरावल दस्ता समझता था। पूरे एशिया के अंदर वो सबसे अहम फ़ौजी इत्तहादी समझता था चीन के ख़िलाफ़। तो अब उन्होंने जनरल आसिम मुनीर की जो मिलिट्री डिप्लोमेसी है, उसके नतीजे में अब एक तरह से उनकी जो रिलेशनशिप भारत के साथ है उसको डाउनग्रेड कर दिया है, क्योंकि वो इस मिलिट्री डिप्लोमेसी के नतीजे में भारत को ज़्यादा बेहतर अंदाज में समझ चुके हैं कि ना तो उनमें इरादा है, ख्वाहिश है, ना सलाहियत है चीन को कंटेन करने की। वो तो पाकिस्तान की चंद घंटों की जवाबी कार्रवाई की ताब नहीं ला सकते, तो वो चीन जैसी आलमी ताकत का क्या मुकाबला करेंगे। दूसरी बात, जो फील्ड मार्शल साहब की क़यादत थी इस मई के मार्के के दौरान, और जिस तरह उन्होंने हिकमत अमली बनाई और जिस तरह लीड किया कौम को और अफवाज को, और साथ ही साथ उसके नतीजे में अमेरिका में ये चीज़ भी उनको समझ आई है कि पाकिस्तान ना सिर्फ जनूबी एशिया में ताकत के तवाज़ुन में नुमाया तब्दीली आई है, बल्कि पाकिस्तान जनूबी एशिया, वस्ती एशिया और मगरबी एशिया, इन तीनों खित्तों में एक नेट सिक्योरिटी स्टेबलाइजर के तौर पर उभरा है। और तीसरी बात जो बहुत इंपॉर्टेंट है फील्ड मार्शल साहब की मिलिट्री डिप्लोमेसी के हवाले से, वो ये है कि उसके नतीजे में अब इस दफ़ा जो नया दौर पाक अमेरिका ताल्लुकात का शुरू हो रहा है, वो सिर्फ सलामती और सिक्योरिटी और दिफा तक महदूद नहीं है, बल्कि हमारे जो माशी ताउन है, हमारे अंदर इन्वेस्टमेंट है, रेयर अर्थ मिनरल्स है, एनर्जी कोऑपरेशन है, और जो क्रिप्टो करेंसी के हवाले से भी दोनों मुल्क जो नए मौके तलाश कर रहे हैं।
جس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ امریکہ جو ہے پاکستان کو اب بالکل ایک مختلف انداز میں دیکھتا ہے. اس خطے یقیناً میں سید محمد علی صاحب، اہم پاکستان کو مختلف انداز میں دیکھا بھی جا رہا ہے. اس میں سب سے بڑا رول ہم دیکھ رہے ہیں کہ فیلڈ مارشل صاحب کا ہے کہ واشنگٹن ٹائم نے انہیں ملٹری ڈپلومیسی کا مرد آہن بھی قرار دیا ہے، اور ان کی قیادت کے بغیر، ان کے بغیر یہ چیزیں ممکن نہیں تھی. اور جس طرح سے ہم پچھلے ادوار میں دیکھ رہے ہیں، پاکستان کا امیج جو تھا وہ اس طرح سے بہتر نہیں تھا جس طرح سے اب ہو رہا ہے. جو اعتماد بحال ہوا ہے اور جو ہمارا موقف تھا کہ پاکستان امن کا خواہاں ہے اور بھارت ہمیں اس حوالے سے ٹارگٹ کرتا تھا، یہ جو موقف ابھر کر آیا ہے امن کے حوالے سے، اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے، دو باتیں بڑی اہم ہیں. پہلی بات تو آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب کا جو دور حکومت تھا اس میں تو ان کی خواہش تھی کہ مجھے امریکی صدر فون کر لے، تو ان کے تو پورے دور حکومت میں ان کو ایک فون کال نصیب نہیں ہوئی. اور یہاں پہ جو مارکہ جو حق تھا، اس کے فاتح کے طور پہ امریکی صدر نے ان کو خصوصی طور پہ لنچ کے لیے وائٹ ہاؤس میں مدعو کیا، جو 2 گھنٹے جاری رہا. اور اس میں نہ صرف پاکستان، جنوبی ایشیا، بلکہ مغربی ایشیا کے بھی جو سلامتی کے حوالے سے ان سے رہنمائی اور ان سے ایک طرح سے گائیڈنس بھی امریکی صدر نے حاصل کی، اور اس کو بعد میں سراہا بھی. تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا امیج بہتر کرنے میں اور امریکہ کے ساتھ تعلقات کو بہتر کرنے میں فیلڈ مارشل عاصم منیر کا ایک بنیادی اور لیڈنگ رول ہے. اور اس کے نتیجے میں اب عالمی طاقتیں جو ہیں وہ پاکستان کو ایک اہم پارٹنر کے طور پہ دیکھ رہے ہیں، اس خطے میں امن کے حوالے سے بھی، اس خطے میں خوشحالی کے حوالے سے بھی، اس خطے میں سلامتی کے حوالے سے بھی. اور میں مارکو روبیو جو ان کے وزیر خارجہ ہیں ان کا بھی حوالہ دینا چاہوں گا کہ انہوں نے بھی اعتراف کیا کہ پاکستان کا رول ایون مغربی ایشیا کے تنازع کو بھی اور کشیدگی کو کم کرنے میں بڑا اہم رہا ہے. پھر آپ نے دیکھا کہ پاکستان نے حال ہی میں وسطی ایشیا کے کئی ملٹری لیڈرشپ کو مدعو کیا، اور امریکی سینٹ کام کے چیف بھی تشریف لائے. اور ان سے ملاقات کے نتیجے میں ایون وسطی ایشیا میں بھی پاکستان جو ہے وہ کاؤنٹر ٹیررزم اور دیگر جو علاقائی سلامتی کو خطرات درپیش ہیں اس کے حوالے سے ایک نمایاں اور لیڈنگ رول پلے کر رہا ہے. تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کو اس وقت پوری عالمی برادری اور طاقتیں فیلڈ مارشل عاصم منیر کی لیڈرشپ اور ساتھ ہی ساتھ جو ملٹری ڈپلومیسی ہے اس کے نتیجے میں بہت مثبت انداز میں دیکھ رہی ہیں. بالکل، پاکستان کو پوری دنیا میں بڑا مثبت انداز میں دیکھا جا رہا ہے. سید محمد علی صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا، بہت بہت کا، اور پوری دنیا میں سے ایکنالجمنٹس ہمیں مل رہی ہیں. اور خاص طور پر جو جس امیج کی ہم بات کرتے تھے اور جو جس امیج کی کمی رہ گئی تھی، وہ یہ امیج جو ہے پاکستان کا بھرپور طریقے سے پوری دنیا میں اس وقت موجود ہے. نہ صرف موجود ہے بلکہ عالمی سطح پر اس کی پذیرائی بھی ہو رہی ہے. اور ڈونلڈ ٹرمپ صاحب جو کہ جن پہ کوئی اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا، لیکن اب وہ ہم پر اعتبار کر رہے ہیں، اب وہ ہم پہ اعتبار کر رہے ہیں. اور ایک پالیسی شفٹ نظر آیا، ایک پیراڈائم شفٹ نظر آیا، اور پاکستان کے لیے اس میں بہت سی اپرچونٹیز موجود ہیں. آگے بڑھتے ہیں جی. ایک اور اہم معاملے کی بات کرنی ہے. سپریم کورٹ نے بانی پی ٹی آئی کو 9 مئی کے 8 مقدمات میں ضمانت دے دی ہے. چیف جسٹس یحییٰ آفریدی کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے درخواستوں پر سماعت کی. سماعت کے دوران عدالت نے پروسیکیوشن سے شواہد کے بارے میں استفسار کیا. چیف جسٹس نے کہا کہ شواہد تو ٹرائل کورٹ میں ثابت ہوں گے. سپریم کورٹ اس مرحلے پر صرف ضمانت کی درخواست دیکھ رہی ہے. جسٹس حسن اظہر رضوی نے ریمارکس دیے کہ واقعے کے بعد گرفتاری تک بانی پی ٹی آئی 2 ماہ تک ضمانت پر رہے. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے صدر سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن میاں رؤوف عطا صاحب، اور کامران خان بیورو چیف اسلام آباد بھی ہمیں جوائن کر چکے ہیں. میاں رؤوف صاحب، آپ کی جانب آؤں گی. جس طرح سے ہم صورتحال دیکھ رہے ہیں اور 8 مقدمات ہیں جن میں اب ضمانت کا کہہ دیا گیا ہے، اس کے بعد آئینی اور قانونی پہلو کیا نکلتا ہے؟ بانی پی ٹی آئی کے لیے کیا آسانی ہونے جا رہی ہے؟ کوئی رہائی کا چانس ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے، جو ضمانت ہے، جب کورٹ دیکھتی ہے کہ مقدمہ جو ہے عرصہ دراز سے زیر سماعت ہے، اس کا ٹرائل کنکلوڈ نہیں ہو رہا، کیونکہ 9 مئی 2023 کا یہ وقوع ہے، تو اب تک یہ معاملہ جو ٹرائل ہے اس کا کنکلوڈ نہیں ہوا. تو کورٹ دیکھتی ہے کہ جب عرصہ دراز ہو گیا ہے اور ماضی قریب میں اس کے کنکلوڈ ہونے کے چانسز کم ہیں، تو کورٹ جو ہے پھر وہ سرسری جائزہ لے کر تو اس کی بنیاد پہ ضمانت گرانٹ کر سکتی ہے. یہ ڈیپ اپریسیشن نہیں کرتی، اور باقاعدہ اپنے حکم میں آخر میں لکھتی ہے کہ یہ جو عدالت کا جو ضمانت دینے کا حکم ہے، یہ کہ جو اس کا جو میرٹ ہے، اس کیس کا جو اس مقدمے کا جو میرٹ ہے اس کو متاثر نہیں کرے گا. یہ ایک عارضی ریلیف اس کو کہہ سکتے ہیں. یہ عارضی ایک رعایت ان کو ملی ہے، تو یہ کوئی بریت کے برابر نہیں ہے، یہ کوئی بری ہونے کے مترادف نہیں ہے. یہ زیر مقدمہ ابھی تک زیر سماعت ہے. جب آگے کنکلوڈ ہوگا تو پھر اس کا نتیجہ پتہ چلے گا. چلو، ایک وہ بات ہوئی یہاں پہ کہ جو 26 ترمیم کے بعد جو ان کا ایک اعتراض تھا کہ عدلیہ آزاد نہیں ہے، آج اس کے نعرے سننے کو ملیں گے ہمیں کہ عدلیہ آزاد ہے.
ان کو ریلیف ملا ہے، تو وہ اس پہ تھوڑا یہ ہے 26 ترمیم کی جو برکت سے جن بینچ سے ملا ہے، تو یہ میرا خیال ایک تھوڑا میرے نزدیک ایک نیک شگون ہے وہاں پہ. باقی یہ تو بھی حتمی فیصلہ نہیں ہے، یہ صرف ایک عبوری ریلیف ان کو ملی ہے. صحیح. رؤف صاحب، جیسے کہ آپ کہہ بھی رہے ہیں کہ عبوری ریلیف ہے، لیکن ریاست پاکستان کو نقصان پہنچانے والے پر ایسے مجرم کے لیے سزائیں کیا ہیں، قانونی اور آئینی حیثیت کیا ہے، اور کیا اس میں راستہ کوئی نکل سکتا ہے؟ کوئی ایسا مارجن بھی ہے کہ ضمانت کے بعد رہائی بھی ہو سکے؟ دیکھیں، ضمانت کے بعد اگر کسی اور مقدمے میں مطلوب نہ ہو تو حکم جو عدالت ہے وہ حرف آخر ہو جاتا ہے، پھر اس کے بعد پھر ان کی رہائی اس مقدمے کی حد تک ہوگی. اگر باقی مقدمات میں وہ نامزد ہیں، ان کے وارنٹ جاری ہوئے ہیں، تو وہ پھر اس میں گرفتار تصور کیے جائیں گے، تو پھر ان کی بریک ان کی ضمانت پہ وہ باہر نہیں نکل سکتے. تو یہ ایک مقدمہ ابھی تک چونکہ کنکلوڈ نہیں ہوا، تو یہ اس لیے میرا یہ اس وقت کہنا ہے کہ اگر کسی اور مقدمے مطلوب نہیں ہے تو رہا ہو جائیں گے، ورنہ پھر وہ اندر ہی رہیں گے، اس کا ان کو فائدہ نہیں ملے گا. ٹھیک ہے. اچھا کامران خان، آپ بتائیے کون کون سے اور کیسز بانی چیئرمین پی ٹی آئی پر ہیں، اور یہ بتائیے کیا اور ان کیسز کا ابھی تک کیا سٹیٹس ہے، کتنی مشکلات کم ہوئی ہیں اور کتنی مشکلات آنے والے دنوں میں موجود ہیں ان کے لیے؟ کامران خان صاحب. کامران صاحب، آپ سن پا رہے ہیں کامران خان صاحب؟ جی اب آواز آ رہی ہے آپ کی مجھے؟ جی کامران صاحب بتائیے گا اور کون کون سے کیسز ہیں بانی چیئرمین پی ٹی آئی پر، اور اس وقت ان کا کیا سٹیٹس ہے؟ جی بالکل، دیکھیں اگرچہ کہ 8 مختلف مقدمات میں ان کو آج ضمانت ملی ہے سپریم کورٹ سے، لیکن جیسا کہ ابھی میاں رؤوف صاحب نے بتایا کہ جب بھی کسی کیس میں ضمانت ملتی ہے تو حکم نامے میں لکھا جاتا ہے کہ اگر یہ کسی اور مقدمے میں مطلوب نہیں ہے، گرفتار نہیں ہے، تو ان کو رہا کیا جائے. تو اس وقت بانی پی ٹی آئی کا سٹیٹس یہ ہے کہ ایک تو وہ جو 190 ملین پاؤنڈ ریفرنس ہے جسے ہم القادر ٹرسٹ کیس کہتے ہیں، اس میں انہیں 14 سال قید ہوئی ہے. وہ اس سزا کو بھگت رہے ہیں اڈیالہ جیل میں. ان کی اپیل جو ہے وہ ضرور ہائی کورٹ میں زیر التوا ہے، لیکن ہائی کورٹ نے ابھی جو سزا کی معطلی کا حکم ہے وہ نہیں دیا ہوا، اس لیے ایک وہ سزا چل رہی ہے. دوسرا توشہ خانہ 2 کیس جو ہے اس کا ٹرائل ان کے خلاف جو ہے وہ احتساب عدالت میں چل رہا ہے. اس کی سماعت جو ہے وہ جیل ٹرائل جو ہوتا ہے وہ جیل کے اندر اڈیالہ جیل میں وہ جاری ہے. پھر تیسرا ایک GHQ حملہ کیس ہے جو کہ راولپنڈی کی انسداد دہشت گردی کی عدالت میں ان کے خلاف ہے، یہ بھی ٹرائل چل رہا ہے، اس میں وہ گرفتار ہیں. اور چوتھی جو سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ بانی پی ٹی آئی کے خلاف 9 مئی سے متعلق 43 جو کیسز ہیں جو کہ راولپنڈی، ٹیکسلا، حسن ابدال اور اٹک کی مختلف تھانوں میں درج ہیں، اور یہ ویلڈ FIRs ہیں جس کے اوپر اگر یہ ان میں گرفتاری نہیں بھی ہوئی بھی تو ان 43 میں سے کسی ایک کیس میں بھی اگر ان کی گرفتاری ڈال دی گئی تو ایسی صورت میں پھر یہ وہ ایک کیس بھی ان کی رہائی میں رکاوٹ بنے گا، تا وقت یہ کہ ان کو اس کیس میں بھی ضمانت نہیں مل جاتی. تو یہ تمام یعنی کہ یہ تمام ایک اس وقت ایک پوری سیریز ہے جو کہ ان کو جو کہ لیگل سیکوینس میں ان کے سامنے ہے، اور اس میں ان کو ضمانتیں جو ہیں وہ درکار ہیں، اور ان کیسز میں وہ ابھی اسی لیے آپ نے دیکھا کہ آج جب پی ٹی آئی کے رہنماؤں نے سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد جب انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے تو اس میں انہوں نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ عمران خان یا بانی پی ٹی آئی جو ہیں وہ رہا ہو جائیں گے آج کے فیصلے کے بعد. انہیں پتا ہے کہ اس وقت کتنی ہرڈلز ہیں اور کتنے اور کیسز ہیں جس میں کہ ضمانتیں ہونی ہیں یا ان کی بریت کا فیصلہ جو ہے وہ ہونا ہے. اور یہ جو 8 مقدمات جس میں کہ آج ضمانت ہوئی ہے، یہ بھی ٹرائل تو چلتا رہے گا، ٹرائل تو ان کا چلتا رہے گا. اس ٹرائل میں بھی اگر کسی ایک میں بھی ان کو سزا ہو جاتی ہے تو پھر وہ ایک اور کیس میں جو ہے وہ سزا کے طور پر وہ جیل کے اندر ہی رہیں گے. تو یہ ایک بہت سارے کیسز ہیں جس میں جو کہ ان کی رہائی کی فوری رہائی میں رکاوٹ ہے. صحیح، فوری رہائی میں ابھی رکاوٹ ہے. تو میاں رؤوف صاحب، جیسے کہ ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ 190 ملین پاؤنڈ جو اسکینڈل تھا وہ ملکی تاریخ کا میگا کرپشن اسکینڈل بتایا جا رہا ہے. عطا طارق نے بھی کہا، اور بانی پی ٹی آئی ثابت کرنے میں بھی ناکام ہوئے کہ اربوں روپے کس مد میں دیے گئے. یہ سارے کیسز اور جس طرح کے کیسز ہمیں بتا رہے ہیں کامران خان صاحب بھی کہ کچھ 43 کیسز ہیں جو ان پر ہیں، تو کوئی چانس کہیں سے لگ رہا ہے کہ پی ٹی آئی کے لیے کوئی ریلیف ہو سکتا ہے، بانی پی ٹی آئی کو کوئی ریلیف مل سکتا ہے فیوچر میں؟ دیکھیں مشکل ہے، مقدمات کی فہرست طویل ہے اور وہ سزا یافتہ بھی ہیں، جیسے آپ نے فرمایا وہ مقدمے کے میں اس میں کوئی ریلیف ان کو نہیں ملا.
تو یہ محض ریلیف ایک دل کی تسلی کے لیے بس ہے. چلو ان کے لیے ایک سیاسی بات چیت کے لیے ان کے پاس موضوع آ گیا ہے اور تھوڑا سا اچھا بھی کیا ہے کورٹ نے میرا خیال, چونکہ جب کوئی مقدمہ 2 سال میں کنکلوڈ نہ ہو تو عدالت پھر اس کو عبوری ریلیف دے دیتی ہے تاکہ تھوڑا ملزم کی تسلی اور تشفی رہے کہ میرے تاخیر جو ہوئی ہے اگر اس کے پارٹ پہ نہیں ہوئی اور پراسیکیوشن کی طرف سے ہوئی ہے تو وہ ضمانت گرانٹ کر دیتے ہیں اس کو, تو اس کی ضمانت اس کو دے دیتے ہیں. تو یہ تھوڑا سا یہ ہے کہ وہ تھوڑا عدلیہ پہ بھی ان کا اعتماد, وہ کہیں گے ابھی ہمارا بحال ہوا ہے, عدلیہ بہت اچھی ہوئی ہے, اب اس طرح کے نعرے سننے کو ہمیں ملیں گے. تو یقیناً یہ جب بات آگے چلی جائے گی تو اس کا میرا خیال یہ عارضی ریلیف ہے, اس سے کوئی فائدہ ان کو نہیں ہوگا. محض ایک سیاسی گفتگو کے لیے اور سیاسی ایک موضوع کے لیے صرف ایک ان کو یہ چیز ان کے ہاتھ میں آئی ہے, اس پہ وابلہ کرتے رہیں گے, ایک بحث برائے بحث چلتی رہے گی اس پہ. ٹھیک ہے جی, بہت شکریہ ایڈوکیٹ میاں رؤف عطا صاحب, آپ نے ہمیں وقت دیا. کامران خان آپ بھی ہمارے ساتھ موجود تھے, اور جیسے کہ بتا رہے ہیں کہ جو مقدمات کی فہرست ہے بہت طویل ہے اور اس میں چند دن نہیں, چند ہفتے نہیں, چند مہینے نہیں, کچھ سال بھی لگ سکتے ہیں. تو اس کے ساتھ ہی میرے خیال میں ہمیں بریک لینی ہے. جی, یہاں وقت ہوا بریک کا.